में खजूर के पत्ते भरे हुए थे, वो मैंने अल्लाह के नबी को टेक लगाने के लिए दे दिया। अल्लाह के नबी उसी तकिए पर टेक लगा कर बैठ गए और मुझको शादी का, मुझको निकाह का पैगाम देना शुरू कर दिया। मैं बहुत देर तक सुनती रही। जब अल्लाह के नबी खामोश हो गए, अपनी निकाह का पैगाम, अपनी शादी का पैगाम मुझे दे दिया। वला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जू, हम तुम्हें भूखा मार कर भी आजमाएंगे। बकरी के उस बच्चे को ज़िबा कर दिया। ये नेमतें अल्लाह के नबी के सामने आई। लतुसअलुन्ना अन हाज़ा नईम, इन नेमतों के बारे में क़यामत के दिन सवाल होगा। फिर एक रोटी उठाई, उस पर गोश्त की 2 बोटियां रखी और फरमाया, आया अबुल हैसम, मेरे घर जाओ, मेरी बेटी फातिमा को ये एक रोटी लेकर आ जाओ। इस पर मैंने थोड़ा सा सालन रख दिया, गोश्त की 2 बोटियां रख दी, इसको ले जाओ और ये मेरी बेटी फातिमा को दे आओ। आज 15 दिन हो गए, मेरी बेटी फातिमा ने खाना नहीं खाया, उसको गोश्त देखना नसीब नहीं हुआ। खुद भूखे हैं, बेटी फातिमा 15 दिन से चूल्हा नहीं जला। पानी हो थोड़ा सा, 15 दिन से चूल्हा नहीं जला। तो जब सहाबा को आजमाया गया, नबी को आजमाया गया, हम क्या सोचते हैं हमें नहीं आजमाया जाएगा? अल्लाह ने क्या कहा, वला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जू, भूखा मार कर भी आजमाएंगे। व नक़्सिम मिनल अमवाल, व नक़्सिम मिनल अमवाल, तुम्हारे मालों में नुकसान करके भी हम तुम्हें आजमाएंगे। कारोबार में नुकसान हो जाएगा, देखें क्या करते हो। रमज़ान के महीने में मौलाना जर्जी साहब आए अपने इलाके की मस्जिद का चंदा करने। साहब हमारे इलाके में मस्जिद हो रही है, आपने 100 रुपये निकाल के दे दिए। जर्जी साहब ने कहा, यार गांव के सरदार हो, प्रधान हो, सरपंच हो, 100 रुपये दे रहे हो। चुप रहो मौलाना, यार वैसे कारोबार नहीं चल रहा, जो दे रहा हूँ रख लो। होता है कि नहीं होता है? कहने वाले कहते हैं कि नहीं कहते हैं? क्या बात कही, वह नक़्सिम मिनल अमवाल, तुम्हारे मालों में नुकसान करके भी हम तुम्हें आजमाएंगे। वल अनफुस, तुम्हारी जानें लेकर भी आजमाएंगे। जान का मामला बड़ा पेचीदा होता है, ये बहुत जल्दी लोग सब्र नहीं कर पाते हैं, बहुत जल्दी लोग सब्र नहीं कर पाते हैं। और आपको एक बात बताऊं कि हर चीज ऊपर की तरफ उड़ती है। कभी आपने इसकी वजह जानने की कोशिश की? आग जलाइए, माचिस यहां लगाएंगे, उसकी लौ ऊपर की तरफ उठेगी। आग बुझ गई, धुआं उड़ेगा तो कहां जाएगा? ऊपर की तरफ उड़ेगा। आंधी आई, जमीन से धूल उड़ी, ऊपर की तरफ उड़ेगी। गर्दो गुबार, धुआं, आग, हर चीज जो उड़ती है तो वो ऊपर की तरफ उड़ती है, क्योंकि हमारे अकीदे के मुताबिक सारी कायनात को पैदा करने वाला मखलूक का खालिक भी ऊपर है। मखलूक का खालिक भी ऊपर है। ये चीजें ऊपर की तरफ उड़ती हैं, इसलिए जब हमारे जिस्म से रूह निकलती है तो वो रूह भी ऊपर की तरफ जाती है, ऊपर की तरफ। इसीलिए क्या कहा जाता है, इन्ना लिल्लाही, हम सब अल्लाह ही की तरफ से हैं। और रूह निकलने के बाद भी हम कहाँ जाएंगे? व इन्ना इलैहि राजिऊन, और उसी की तरफ हमें पलटना है, उसी की तरफ हमें लौट कर जाना है। इस चीज पर हम जरा नजर डालें। मुसीबतें जब हमारे ऊपर आए तो हम पढ़ेंगे क्या? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। लेकिन जब किसी की मौत की खबर सुने तो वहां क्या पढ़ा जाएगा? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इसके बाद अल्लाह के नबी से आगे वाला जुमला भी साबित है,
اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلفنی خیرا منہا. لائٹ چلی جائے انا للہ و انا الیہ راجعون، بچہ کھو جائے انا للہ و انا الیہ راجعون، کوئی چیز چوری ہو جائے انا للہ و انا الیہ راجعون. جب کسی کے انتقال کی خبر سنو، فلاں آدمی کا انتقال ہو گیا، تو دعا کیا پڑھنی چاہیے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا. اتنا بھی چلے گا، انا للہ و انا الیہ راجعون بھی صحیح ہے، چلے گا، لیکن یہ والا جملہ جو اللہ کے رسول سے ثابت ہے بخاری وغیرہ کی روایتوں میں، بہت زبردست معنی رکھتا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم سب اللہ ہی کی طرف سے ہیں، اللہ ہی کی طرف پلٹ کر جانا ہے. اللہم اجرنی فی مصیبتی، اے اللہ میرے اوپر غم کا مصیبت کا جو پہاڑ ٹوٹا ہے اس میں مجھے اجر عطا فرما، اس میں مجھے ثواب عطا فرما. واخلف لی خیرا منہا، جو چیز تو نے مجھ سے چھینی ہے اللہ اس کے بدلے میں اس سے بہتر چیز تو مجھے عطا فرما دے، اس سے بہتر ہمیں عطا فرما دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مجلس کے اندر صحابہ کو یہ دعا سکھلا رہے تھے. ایک صحابی ہے، نام ہے ان کا ابو سلمہ، انہوں نے یہ دعا یاد کر لی اور گھر پہ آئے. دیکھیے دعا کا اثر کتنا ہوتا ہے، دعا کا اثر، دعا کے طریقے پر مانگو تو اثر بھی ہوگا. حضرت ابو سلمہ اللہ کے نبی کی محفل سے اپنے گھر آئے اور اپنی بیوی ام سلمہ سے فرمایا، اے ام سلمہ آج اللہ کے نبی نے بڑی عجیب دعا سکھلائی ہے، بڑی اچھی دعا بتلائی ہے، یہ دعا یاد کر لو. جتنے لوگ بیٹھے ہیں یاد کرو اس دعا کو. مولانا ابھی یاد کریں گے صبح بھول جائیں گے. ہاں، عید اور بقرعید کے موقع پر ہر سال دعا یاد کرائی جاتی ہے. یہ مت کہو عید مبارک عید مبارک عید مبارک، یہ کہنا غلط ہے. اس کے بدلے میں یہ بولو تقبل اللہ منا ومنکم، تقبل اللہ منا ومنکم. آج تک یہ نوجوان یہ دو جملے یاد نہیں کر پایا، تقبل اللہ منا ومنکم. مولانا صاحب اتنی لمبی دعا کہاں سے یاد کر لے گا؟ اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا، یہ دعا کہاں سے یاد کرے؟ ام سلمہ کہتی ہیں کیا سکھایا اللہ کے نبی نے؟ حضرت ابو سلمہ کہتے ہیں آئے ام سلمہ میری بیوی، اللہ کے نبی نے ہمیں دعا سکھلائی کہ جو شخص مصیبت میں یہ دعا پڑھے گا انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا، تو اللہ تعالیٰ اس دنیا میں اسے بہتر بدلہ عطا فرمائے گا، اس دنیا میں اسے خیر و برکت سے نوازے گا. ام سلمہ کہتی ہیں کہ میں نے یہ دعا یاد کر لی. ادھر سنو، جو لوگ اس کو بٹھاؤ یار، اس کی تو شادی بھی نہیں ہوئی، کہا کیا کرو گے گھر جا کر؟ جو لوگ جا رہے ہیں تو ابھی نکل جائے، چھوٹے چھوٹے بچے. ہاں اس کو بند ہی رہنے دو، ٹھیک ہے. ہاں ہلو، اس کو بند کروا دیجیے تھوڑا کولر. ہاں ام سلمہ کہتی ہیں کہ میں نے اس دعا کو یاد کر لیا. کچھ سالوں کے بعد، ادھر دیکھیے بہت زبردست چیز بتا رہا ہوں، کچھ سالوں کے بعد میرے شوہر ابو سلمہ کسی حادثے میں انتقال کر گئے. ام سلمہ کہتی ہیں کچھ سالوں کے بعد کسی حادثے میں میرے شوہر ابو سلمہ انتقال کر گئے. ابو سلمہ کے انتقال کی خبر جب مجھے ملی تو میں نے یہی دعا پڑھی، انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہم اجرنی فی مصیبتی، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا. میں نے یہ دعا پڑھ لی. ایک دن میں سو رہی تھی رات میں اور یہی دعا میں پڑھ رہی تھی. ہم سب اللہ کی طرف سے ہیں اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے.
आए अल्लाह मुझे मेरी मुसीबत में अजर दे, बदला दे, और मुझे बेहतर जो चीज तूने छीनी है उससे बेहतर चीज हमें अता फरमा। कहती उम्मे सलमा, भला ये कैसे हो सकता है कि मुझे मेरे शौहर से बेहतर कोई मिल जाए। अबू सलमा का जो प्यार मेरी रगों में दौड़ रहा है, ऐसा प्यार मुझे कहाँ मिलेगा। भला अबू सलमा से ज्यादा बेहतर इंसान कौन होगा जो मुझे मिल जाए। अब सुनिए, कहती हैं लेकिन मैं ये दुआ बराबर पढ़ती गई, रोजाना ये दुआ पढ़ती थी। जब भी मुझे अबू सलमा की अपने शौहर की याद आती थी, मैं ये दुआ पढ़ती थी। धीरे धीरे रफ्ता रफ्ता मेरी इद्दत खत्म हो गई। शौहर के इंतकाल के बाद बीवी को जो 4 महीने 10 दिन की इद्दत करना पड़ती है, मेरी इद्दत खत्म हो गई। जिस दिन इद्दत खत्म हुई उसके दूसरे दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर तशरीफ लाए, दरवाजे को दस्तक दी। मैं उस वक्त एक चमड़े को दबागत दे रही थी। जल्दी से मैंने अपने हाथ धोए, दरवाजा खोला, सामने अल्लाह के नबी को खड़ा पाया। मैंने उनको घर के अंदर बुलाया। अल्लाह के नबी घर में तशरीफ लाए और मेरे पास एक तकिया था चमड़े का, पिल्लो, एक तकिया था चमड़े का, उसमें खजूर के पत्ते भरे हुए थे। वो मैंने अल्लाह के नबी को टेक लगाने के लिए दे दिया। अल्लाह के नबी उसी तकिए पर टेक लगा कर बैठ गए और मुझको निकाह का पैगाम देना शुरू कर दिया। मैं बहुत देर तक सुनती रही। जब अल्लाह के नबी खामोश हो गए, अपनी निकाह का पैगाम, अपनी शादी का पैगाम मुझे दे दिया, तो फिर मैंने कहा, अल्लाह के नबी, ऐसी बदनसीब औरत कौन हो सकती है कि आपका निकाह का पैगाम मिले और वो उसको रिजेक्ट कर दे। आप जिसको पैगाम, निकाह का पैगाम दें और वो उसको कबूल न करे, ऐसी बदबख्त कौन होगी। नहीं, ये तो अकल के खिलाफ है। लेकिन मैं आपके साथ निकाह नहीं कर सकती क्योंकि मुझे तीन परेशानियां हैं, 3 मुश्किलें हैं मेरे साथ। अल्लाह के नबी ने कहा, बताओ तुम्हारी 3 परेशानियां क्या हैं, मुझे भी तो बताओ क्या हैं, शायद वो दूर हो जाएं। कहने लगी, अय अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी पहली परेशानी ये कि मैं शौकनों को बर्दाश्त नहीं कर सकती। आपकी पहले से कई बीवियां हैं, मुझे भी आप अपनी बीवी बनाएंगे, मैं शौकनों को बर्दाश्त नहीं कर सकती। हो सकता है कि गैरत के अंदर मेरे मुंह से कुछ नाज़ेबा जुमले निकल जाएं और मैं आपकी बीवियों को उल्टा सीधा बोल दूं और उससे आपको भी तकलीफ पहुंचे। मैं शौकन बर्दाश्त नहीं कर सकती। मेरी गैरत, ये मतलब नहीं है कि आप उनको छोड़ दो, मैं शादी कर लूं, लेकिन अगर मेरे मुंह से उल्टा सीधा निकल गया तो ये आपको तकलीफ होगी और आपको तकलीफ होगी, मुझे गवारा नहीं। मेरी पहली परेशानी है कि मैं शौकन बर्दाश्त नहीं कर सकती। ठीक, आपने कहा और दूसरी परेशानी है कि शादी की मैं उस उम्र को क्रॉस कर चुकी हूं, शादी की उस उम्र को मैं पार कर चुकी हूं। यानी शादी जिस मकसद के लिए की जाती है, अब आपका वो मकसद मुझसे हल नहीं हो सकता, या जितना आप मुझसे वो मकसद हासिल करना चाहें मैं उतना आपका साथ नहीं दे सकती क्योंकि मैं बूढ़ी हो चुकी हूं। इसलिए शादी का जो मकसद है मैं उस उम्र को पार कर चुकी हूँ। आपने कहा अच्छा, 2 परेशानी हो गई, तीसरी परेशानी बताओ। कहा अल्लाह के रसूल, और तीसरी सबसे बड़ी परेशानी मेरे साथ ये है, अबू सलमा इंतकाल कर गए मेरे शौहर, वो ये छोटे छोटे बच्चे छोड़ गए हैं, ये कई उनके बच्चे हैं। और अल्लाह के नबी, अगर मैं शादी करूंगी तो इन बच्चों की किफालत कौन करेगा, इन बच्चों को पाल पोस कर बड़ा कौन करेगा, इन बच्चों की किफालत मेरे जिम्मे, मैं इन बच्चों को छोड़कर नहीं जा सकती। एक औरत की परेशानियां जो होती हैं उसने अल्लाह के नबी से उन परेशानियों का जिक्र कर दिया। अब अल्लाह के रसूल की सुनो। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, आए उम्मे सलमा, आए सलमा की माँ। ये सलमा लड़कों का नाम हुआ करता था,
بدقسمتی آج ہمارے سماج کی ہے کہ ہم لڑکیوں کا نام سلمہ رکھنے لگے. سلمہ یہ ابو سلمہ کے لڑکے تھے. ابو سلمہ سلمہ لڑکا تھا اور سلمہ کے باپ ابو سلمہ کہلائے. سلمہ بیٹا تھا, ان کی ماں ام سلمہ کہلائی. سلمہ لڑکوں کا نام ہوا کرتا ہے. ہمارے معاشرے اور سماج میں پتہ نہیں اب لڑکیاں لڑکوں کے کپڑے پہننے لگی, اس لیے لڑکے بھی اب لڑکیوں کے نام رکھنے لگے اور لڑکیاں لڑکوں کے نام رکھنے لگی. یہ چیز بھی آج ہمارے سماج میں دیکھی جا رہی ہے. تو ام سلمہ, اے سلمہ کی ماں, پہلی چیز جو تم نے کہی ہے کہ میں بہت غیرت مند عورت ہوں, سوگنیں برداشت نہیں کر سکتی ہوں, میں اللہ سے تمہارے لیے دعا کروں گا, اللہ تمہاری غیرت کو ختم کر دے گا, سوگنوں سے نفرت تمہارے دل سے نکل جائے گی. چلو پہلی چیز. دوسری پریشانی, تم کہہ رہی ہو میں بہت بوڑھی ہو چکی ہوں, تو جس عمر میں تم ہو اسی عمر میں بھی پہنچ چکا ہوں. تم بوڑھی ہو تو میں بھی بوڑھا ہو چکا ہوں, یہ بھی کوئی پرابلم نہیں ہے, مجھے یہ بھی منظور ہے. تیسری پریشانی, تم کہتی ہو بچے کون پالے گا, تم ہم سے نکاح کر لو, تمہارے یہ بچے ہمارے بچے ہیں, میں ان بچوں کو ایسے ہی پالوں گا جیسے میں نے فاطمہ کو پالا, جیسے میں نے زینب کو پالا, جیسے میں نے رقیہ کو پالا, جیسے میں نے ام کلثوم کو پالا. میں ان کی ایسی پرورش کروں گا جیسے یہ میرے اپنے بچے ہیں. حضرت ام سلمہ نے جب ان تینوں پریشانیوں کا جواب مل گیا تو انہوں نے نکاح کر لیا, شادی کر لی. شادی کی پہلی رات تھی, ام سلمہ کہتی ہیں آج مجھے پتا چلا اس دعا کا اثر کیا ہے. میں نے یہ دعا جو ابو سلمہ نے مجھے بتائی تھی کہ اللہ کے نبی سے یہ سیکھ کر آیا ہوں, اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا, اے اللہ مجھے میرے شوہر کے انتقال کے بعد جو مصیبت پہنچی ہے اس میں مجھے اجر دے, بدلہ دے, اور جو تو نے مجھ سے چھینا ہے اس سے اچھا انعام مجھے دے, اس سے اچھا بدلہ مجھے عطا فرما. میں نے ابو سلمہ کے انتقال کے بعد جب یہ دعا پڑھی تو اللہ تعالیٰ نے مجھے ابو سلمہ سے بہتر اور ابو سلمہ سے اچھا شوہر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عطا فرما دیے. میرے بھائیو, اس دعا کو مصیبت میں پڑھو, اللہ کی ذات سے امید رکھو, انشاءاللہ اللہ آپ کو جو چیز کھوئی ہے اس سے اچھی چیز دے گا, کیونکہ یہ دعا کوئی اور نہیں سکھلا رہا ہے, یہ دعا آج کل کے موجودہ اور جھوٹے حکمرانوں کی زبان سے نکلی ہوئی نہیں ہے. یہ دعا کائنات کے سب سے سچے انسان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلی ہوئی دعا ہے. میرے بھائیو, اس دعا کو اپنا دل سے چاپ لائیے اور اس دعا کو سیکھیے. یہ تو سچائی ہے. سب سے زیادہ عقل اور سب سے زیادہ سچی بات اگر کوئی ہے تو وہ یہی ہے کہ ہمیں اور آپ کو اس دنیا میں جو آیا ہے اس کو ایک دن مرنا ہے. یہ یاد رکھیے, جتنے بھی حادثے ہیں وہ کنفرم نہیں ہوتے. ابھی آسمان پہ بادل آ جائیں اچانک, مولانا جرجی صاحب تقریر کر رہے ہیں, کرتے کرتے اچانک بادل آ جائیں, یہ اچانک جو چیز آتی ہے یہی حادثہ کہلاتی ہے. یہ حادثہ ہے, بادل آ گئے ہم. لیکن یہ حادثہ جو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں بادل, یہ ضروری نہیں ہے کہ پانی برس ہی جائے. ہو سکتا ہے تیز ہوا اس بادل کو اڑا کر لے جائے. بادل آسمان پر آیا ہے, برس بھی سکتا ہے اور نہیں بھی برس سکتا ہے. امکان ہے برس جائے اور یہ بھی امکان ہے کہ بارش نہ ہو. دھوپ نکلی ہے, ضروری نہیں کہ شام تک سورج چھپ جائے. ہو سکتا ہے کہ بدلیاں اس سورج کو چھپا لیں, بدلی ہو جائے. ضروری نہیں کہ سورج چھپ ہی جائے. ہو سکتا ہے کہ بادل آ بھی جائیں اور بادل نہ بھی آئیں. ہم جو بزنس کر رہے ہیں, جو کاروبار کر رہے ہیں, ضروری نہیں کہ اس میں پروفٹ ہو ہی جائے. نفع ہو بھی سکتا ہے اور نقصان بھی ہو سکتا ہے. اچانک ہمیں ملیریا ہو گیا, بخار آ گیا, ٹائیفائڈ ہو گیا, بیماری آ گئی,
ضروری نہیں کہ ہم دوا کھائیں اور یہ بیماری صحیح ہو ہی جائے. آپ صحیح ہو بھی سکتے ہیں اور اس بیماری میں مر بھی سکتے ہیں. دیکھیے امکانات دونوں جگہ ہیں. یہ ہو بھی سکتا ہے اور نہیں بھی ہو سکتا ہے. یہ ایسا ہو بھی سکتا ہے اور نہیں بھی ہو سکتا ہے. بارش ہو بھی سکتی ہے, نہیں بھی ہو سکتی ہے. سورج چھپ بھی سکتا ہے, نہیں بھی چھپ سکتا ہے. لیکن بزنس میں فائدہ ہو بھی سکتا ہے اور نہیں بھی ہو سکتا ہے. اس بیماری میں ہمیں شفا مل بھی سکتی ہے اور نہیں بھی مل سکتی ہے. لیکن اس میں کوئی شک نہیں جو آدمی اس دنیا میں آیا ہے وہ ہمیشہ زندہ رہے گا. نہیں, اس میں کوئی شک نہیں کہ اس کو ایک دن مرنا ہی ہے. اس لیے فرمایا وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّىٰ يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. اپنے رب کی عبادت اس وقت تک کرو. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّىٰ يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. اپنے رب کی عبادت اس وقت تک کرو جب تک کہ یقین یعنی موت نہ آ جائے. مرتے وقت تک, مرنے کے وقت تک اللہ کی عبادت میں لگے رہو. کوئی پیریڈ نہیں بتایا کہ اتنے دن کرو, اتنے دن نہ کرو, اتنے دن کرو, اتنے دن نہ کرو. نہیں, اللہ کی عبادت شروع کر دی تو کرتے رہو حتیٰ یأتیک الیقین, یہاں تک کہ تمہارے پاس موت آ جائے. مرتے وقت بھی عبادت چھوڑی نہیں جائے گی. اللہ کے نبی کا آخری وقت تھا تو زبان سے آخری وقت میں بھی جو جملے نکلے وہ جملے کیا تھے؟ اللہم بالرفیق الاعلی, اللہم بالرفیق الاعلی. اللہ کا نام میرے پیارے ساتھیوں یہ ہمیں اور آپ کو غور کرنا ہے. فرمایا من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. جس کی زبان سے لا الہ الا اللہ نکلا, آخری جملہ لا الہ الا اللہ نکلا, وہ جنت کے اندر داخل ہوگا. تو آخر وقت تک اللہ کی عبادت میں لگے رہو. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّىٰ يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. اپنے رب کی عبادت اس وقت تک کرو جب تک یقین نہ ہو جائے, یعنی موت نہ آ جائے.